وزیراعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت خطے لداخ میں ترقی کو یقینی بنانے کے لیے کوئی کسر باقی نہیں رکھے گی۔ وزیراعظم نریندر مودی جموں کشمیر کے ایک روزہ دورے کے موقع پر ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ سردیوں کے موسم میں زمینی راستے سے بیرون دنیا کے ساتھ کٹ کر رہ جانے والے اس خطے کو ہمہ موسمی رابطے فراہم کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ اس موقع پر وزیراعظم نریندر مودی نے یونیورسٹی آف لداخ کو لانچ بھی کیا اور کے وی آر ایئرپورٹ لیہ پر بننے والی نئی ٹرمینل عمارت کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔